पंजाबी असल में आ गई है। तो किसी ने कहा था मट्ठी मट्ठी चाल न छड़ी, मट्ठी मट्ठी चाल न छड़ी। लगे रहना, छोड़ना ना, लड़ते रहना इससे, भागना ना मैदान छोड़ के। भागे नहीं उनको पसंद, दो ही काम होंगे, या शहीद होगा या गाजी होगा। तीसरा ना करना, भागना ना कभी, लड़ना इससे। भागने वाले नहीं पसंद उनको, 1000 बार गिरना मैदान में, फिर उठ के खड़े हो जाना। होगा तो मैदान में ही ना, भागना ना, भागने वाले नहीं उनको पसंद कोई, लड़ना इससे। मट्ठी मट्ठी चाल न छड़ी, कुछ ना कुछ बन जासी, आखिर एक दिहाड़े नफ्स कमीना मैदा। तू ना भागना, लड़ते रहना, दो ही काम हो गए, या गाजी होगा या शहीद होगा, दो ही काम हो गए, भागना। और ये मेरी बात याद रखना, ये कोई छोटी बात नहीं है, इससे लड़ना। माशाल्लाह बुजुर्ग बैठे हैं, मैं सबक सुना रहा हूँ बुजुर्गों को। ये फवाइदुल फवाद मलफूजात है हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि तआला अलैह के, हैं जी। उसमें लिखा है हजरत ने, तो उन्होंने वो मलफूजात जमा की हैं संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। और फरमाते हैं ख्वाजा साहब के मोहल्ले में ना एक हिंदू था, ठीक है जी, इस्तदराजी था वो। उसके पास कमाल ये था कि वो मरज सलब कर लिया करता था। मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से भी कुछ मशाइख की ज़ियारत की है जिनमें ये कमाल था कि वो मरज सलब कर लिया करते थे। मैं जिस तरह का बीमार होना ना, बीमार को कहना इस तरह का कोई जानवर लेके आ, छोटी बीमारी है मुर्गी ले, उन्होंने वो मरज सलब करके ना मुर्गी में कन्वर्ट कर दिया। अगर बीमारी बड़ी है तो कहना बकरा ले आ, उन्होंने मरज सलब करके ना, मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से देखा है कुछ ऐसों को जिनको अल्लाह ने ये कमाल दे रखा था। उसमें भी ये कमाल आ चुका था, इस्तदराजी था वो। ख्वाजा साहब की जब तबीयत खराब हुई ना, तो कहते हैं जब अल्लाह वालों के पास बैठो तो ख्याल कंट्रोल में रखो, ये पकड़ लेते हैं दिलों के ख्याल। वो मुरीदीन के अंदर ना ये बात चल रही थी कि हम उसको बुला लाते हैं, वो ख्वाजा साहब का मरज सल्ब कर लेते हैं। वो ख्वाजा साहब ने मुरीदीन का वसूल साहब पकड़ लिया। आपने फरमाया अगर मुझे कुछ हो गया तो उसको ना बुला के लाना, वो काफिर है, वो मुशरिक है, उसको ना बुला के लाना। वो ख्वाजा साहब पे गशी तारी हुई, अब बेहोश हो गए, मुरीदों से नहीं रहा गया, अपने पीर की मोहब्बत में बुला लाए। उसने आके ना ख्वाजा साहब का मरज सल्ब कर दिया। जब हजरत होश में आए तो देखा वो हिंदू बैठा। आपने मुरीदों से कहा मैंने तुम्हें मना किया था इसको बुला के ना, फिर बुला लाए। बहरहाल चलो, अब कुरान कहता है हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान, एक एहसान इसने किया है कि मैं करूंगा। लिखा ख्वाजा साहब ने उस हिंदू से पूछा, आपने फरमाया तुझ में ये कमाल किस तरह आया, मरज सल्ब कर लेने वाला। वो हिंदू आगे से कहता है हजरत अपने नफ्स की मुखालफत करने की वजह से। अगर नफ्स ने कहा ना बैठ जा, खड़ा हो गया। अगर उसने कहा खड़ा हो जा, मैं बैठ गया। अगर उसने कहा खा, मैंने नहीं खाया। अगर उसने कहा नहीं खाना, मैंने खा लिया। अगर उसने कहा नहीं सोना, मैं सो गया। अगर उसने कहा सोना है, मैं नहीं सोया। मैंने नफ्स की मुखालफत की, हर काम में उसकी मुखालफत की, मुझ में ये कमाल आ गया। अब निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीर। आपने हिंदू से पूछा, आपने फरमाया तू कहता है कि मुखालफत नफ्स की वजह से मुझ में ये कमाल आ गया। अब एक बात बता, कलीमा पढ़ने के लिए तेरा नफ्स क्या कहता है? वर्ज करता है हजरत नहीं मानता। फरमाया इधर भी तो मुखालफत करना है। आपने फरमाया इधर भी तो मुखालफत करना, तू खुद ही तो कह रहा है मुखालफत नफ्स की वजह से कमाल आया, तो फिर इधर भी तो मुखालफत करना था दाना। उसने कहा हजरत फिर पढ़ाओ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। अब ख्वाजा साहब कहते हैं कि अगर हिंदू मुखालफत नफ्स के रास्ते पे निकले तो उसमें भी कमाल आ सकता है, तो फिर अगर मोहम्मदी निकलेगा तो है लड़िए लड़िए लड़िए, मट्ठी मट्ठी चाल न छड़ी। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह एक दिन दिल इंजीर खाने को करना। आपने अपने मुरीद को ना, और था भी रोजा, आपने अपने मुरीद को पैसे दे के कहा मेरे लिए इंजीर लेके आओ। वो इंजीर ले आया। जब इफ्तार का वक्त आया ना और हजरत ने वो रोजा इफ्तार करने के लिए इंजीर मुंह में रखी तो फिर निकाल के रो पड़े। और इधर करता है हजरत क्यों कड़छड़ी में क्यों रो? पर मैं कई साल हो गए हैं मेरा दिल इंजीर खाने को कर रहा है, मैंने इसकी ख्वाहिश पूरी नहीं की।
اور جیسے میں نے انجیر منہ میں رکھی تو اندر سے بول کے کہتا ہے جنید دیکھ لا پھر میں جیتی گیا ورنہ کچھ تے کریے کچھ تے کریے مٹھی مٹھی چال نہ چھٹی مٹھی چال نہ نسیوں میدان چیری کچھ تو ہوگا یا غازی ہوں گے یا شہید ہوں گے رہنا اسی راستے اور کرو جی ہم پہ غصہ غالب ہے نہیں لڑو ہم پہ حسد غالب ہے نہیں لڑو ہم پہ کینہ غالب ہے نہیں لڑو ہم پہ مال کی محبت غالب ہے نہیں لڑو مٹھی مٹھی چال نہ چھٹی کچھ نہ کچھ بن جاسی آخر ایک دہاڑے نفس کمینہ میدان نس جاسی اصل میں حضرت چلو آج حضرت نے اقبال یاد کرا دیا میں تو آگے بڑا اقبال کا شدائی میں اقبال بڑا رویا ہے اقبال بڑا ہی رویا ہے اور ہم روتے بھی کوئی نہیں ہے اقبال بڑا ہی رویا ہے حضرت کہیں اقبال رو کے کہتا ہے شراب کہن پھر پلا سا کیا پرانی شراب جڑی جنید نو پلائی جڑی بایزید نو پلائی جڑی غریب نواز نو پلائی جڑی غوث اعظم نو پلائی بڑا روئے ہیں اقبال شراب کہن پھر پلا سا کیا وہی جام گردش میں لاسا کیا مال کی محبت نے مجھے تباہ کر دیا وہ جام پلا وہ جام پلا حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے لکھا ہے وقت وصال تھا آنکھیں بند فرما لی اور قربان جاؤں جی اس وصال پہ بھی میں نے مرنا ہے جنید کا وصال ہوا تھا میں نے مرنا ہے کیونکہ میں نے حضرت میں نے ان مکانوں سے میں نے ان گلیوں سے ان محلوں سے اس گھڑی سے اس کوٹ سے میں نے دل لگا لیا ہے میرے لیے مشکل ہوگا چھوڑ کے جانا انہوں نے دل لگایا ہی نہیں انہوں نے دل لگایا ہی اللہ اور اللہ کے رسول سے وہ تو انتظار کرتے ہیں کب وقت آئے اور جائیں جی اس کے اپنے رنگ ہیں حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ نے وقت وصال جس دن تھا اہل حلب کہتے ہیں ہم نے کبھی موذن رسول کو سجے نہیں دیکھا جب بھی دیکھا سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سادہ ہی دیکھا اور فرماتے وہ دن ہی وکھرا تھا لباس بھی نیا تھا داڑھی میں تیل بھی تھا اس دن انداز ہی بدلے تھے سارے آپس میں باتیں کرنے لگ پڑے اللہ خیر کرے آج حضرت بلال بڑے خوش ہیں لوگ جمع ہو کے ناظر ہوئے حضرت خیر تو ہے آج آپ بڑے خوش ہیں وہ خاص ہی دن ہے فرمایا خاص نہیں خاص سے بھی خاص دن ہے عرض کی حضرت کیا ہے فرمایا آج میری موت کا دن ہے عرض کی حضرت کوئی اپنی موت پہ بھی اتنا خوش ہوتا ہے فرمایا تمہارے لیے موت ہوگی میرے لیے تو محبوب سے ملاقات کا پیغام ہے گھڑی گھڑی پھر بلے شاہ گھڑی گھڑی گھڑیال بجاوے گھڑی گھڑی گھڑیال بجاوے رات بسلدی پیا کٹاوے اور اس کو پھر کسی نے اردو میں لکھا لمحہ لمحہ شمار کرتے ہیں لمحہ لمحہ شمار کرتے ہیں آپ کا انتظار کرتے ہیں ہم انتظار ہی نہیں حضرت کسی کا ہے ہم تو جی لگا ہم تو لمبی عمر کی دعائیں مانگتے ہیں ہم تو لمبی عمر کی دعائیں نہیں حضرت تصوف وہ لکھا ہے حضرت جنید بغدادی نا وقت اخیر آیا آپ نے آنکھیں بند فرما لی وہ ایک حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے اگر آپ کسی ایسے شخص کے پاس کھڑے ہیں نا نزاع کی کیفیت میں مبتلا ہے تو آپ اسے کلمہ تلقین کریں ایک اور حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے اگر آپ کسی ایسے شخص کے پاس کھڑے ہیں جو جان کنی کے عالم میں ہے آپ اونچی کلمہ پڑھیں ہو سکتا ہے آپ کے پڑھنے سے وہ بھی پڑھ لے ظاہر ہے کہ کافی احباب جمع تھے وہ کسی شخص نے حضرت جنید بغدادی کو کلمہ تلقین کر اپنی آنکھیں بند تھی آپ نے آنکھیں کھول دی اور پتہ مسکرا کے اس شخص کو کیا کہتے ہیں آپ فرمانے لگے ارے تو یاد بھی اس کو کرا رہا ہے جو کبھی بھولا ہی نہیں ہے ہائے تو یاد بھی اس کو کرا رہا ہے جو کبھی بھولے نہیں یار ڈی جی کھانا لے کتنا یاد کیا ہوگا جنید نے کتنا یاد کیا ہوگا شراب کہن پھر پلا سا کیا وہی جام گردش میں لاسا کیا تڑ میں شیر چھوڑ رہا ہوں
تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضیٰ سوز صدیق دے۔ جب محبوب علیہ السلام تشریف لے گئے نا معراج پہ، جبرائیل امین علیہ السلام براق کی رکاب پکڑے بطور خادم ساتھ ہیں۔ ایک مقام ایسا آیا جہاں کے عرض کرتے ہیں محبوب اب آگے میں نہیں جا سکوں۔ فرمایا جبرائیل کیوں؟ بلکہ محبوب اگر آگے جاتا ہوں تو میرے پر جل جائیں۔ جبرائیل امین علیہ السلام رہ گئے، محبوب تشریف لے گئے۔ وہاں صوفیہ کہتے ہیں وہ تھے جبرائیل نہیں گئے، اگر وہاں ہوتے نا جناب ابو بکر تو نے پتہ کیا عرض کرنا تھا؟ محبوب پاویں سڑ جاؤں گا جانا میں نال ہی جے ہیں۔ جگر سے وہی تیر پھر پار کر، جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمناؤں کو سینوں میں بیدار کر، میری ناؤ گرداب سے پار کر، یہ ثابت ہے تو اس کو سیار کر۔ پھر اقبال روئے ایک جگہ اور، عطا اسلاف کا جذب درو کر، شریک زمرہ لا یحزنوں کر، خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں، خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں، اے میرے مولا مجھے صاحب جنوں کر ہے۔